ذرا غور سے سنیے گا، حضرت ربیع بن سلیمان رحمت اللہ تعالی علیہ ساری عمر حج کے لیے پیسے جمع کرتے رہے، جب ضعیفی آ گئی، جب عمر ڈل گئی اور حج کے لیے پیسے اکٹھے ہو گئے، اس وقت حج جو ہے وہ جہاز یا ٹرین یا بسوں پہ تو ہوتا نہیں تھا، اونٹ گھوڑے اور پیدل لوگ چلا کرتے تھے، اپنے گاؤں سے اپنے بھائی کو ساتھ لیا اور حج والے قافلے میں ساتھ ہو لیے۔ جب چلتے چلتے وہ قافلہ ایک شہر تک پہنچا، شہر پہ جا کر ان قافلے والوں نے پڑاؤ کیا، پڑاؤ کیا تو حضرت ربیع بن سلیمان کہنے لگے لے سفر کرنا ہے، میں کچھ چیزیں خرید لوں۔ شہر سے جب باہر نکلتے ہیں تو گندگی کے ڈیڑھ کے پاس بیٹھی ایک عورت کو دیکھتے ہیں، ایک پردہ نشین عورت بیٹھی ہوئی ہے، ذرا غور سے سنیے گا، ایک پردہ نشین عورت بیٹھی کیا کر رہی ہے کہ ایک مرے ہوئے جانور کے گوشت کو کاٹ کاٹ کر ایک ٹوکری میں ڈال رہی ہے۔ یہ عورت لگتی مسلمان ہے مگر ایک مردار کا گوشت جو ہے وہ کاٹ کر ٹوکری میں ڈال رہی ہے، اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ آپ دیکھتے رہے۔ اس عورت نے جب ٹوکری بھر لی اور ٹوکری کو اٹھایا، چلتی چلتی ایک گھر کی طرف گئی، آپ بھی اس کے پیچھے ہو لیے، چلتے چلتے آپ نے دیکھا کہ اس نے ایک دروازے پہ دستک دی۔ کہتے ہیں دروازہ کھٹکھٹایا تو اندر سے آواز آئی کہ کون ہے، تو اس عورت نے آواز دی کہ بیٹا دروازہ کھولو، پریشانی اور دکھوں سے ماری ہوئی تمہاری ماں واپس آ گئی ہے۔ جب دروازہ کھلا تو حضرت ربیع فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ اندر چار لڑکیاں موجود ہیں، چار نوجوان لڑکیاں موجود ہیں، ان کے پھٹے پرانے کپڑے ہیں۔ وہ عورت نے اندر جا کر دروازے کو بند کر دیا۔ کہتے ہیں مجھے پتا ہے کہ ہماری شریعت میں دروازے سے جھانکنا جو ہے وہ جائز نہیں ہے، مگر حرام گوشت کا معاملہ تھا، میں نے ایسا کیا کہ ایک اوٹ سے، ایک سوراخ سے دیکھتا رہا۔ اس عورت نے اپنی بچیوں کو کہا کہ بیٹا یہ گوشت لائی ہوں، اس کو پکاؤ، کھاؤ اور اللہ کا شکر ادا کرو۔ سنیے کہ کہتے ہیں مجھ سے رہا نہ گیا، میں نے دروازہ کھٹکھٹایا، میں نے دروازہ کھٹکھٹا کے کہا کہ اے عورت، تو ان بچیوں کو حرام اور مردہ گوشت کیوں کھلانا چاہتی ہے؟ وہ عورت کہنے لگی کہ اے شخص، تو مسافر ہے، تو ہماری کہانی کو نہیں جانتا، ہم لوگ اس کیفیت تک پہنچ چکے ہیں کہ ہم پر حرام جو ہے وہ حلال ہو چکا۔ وہ عرض گزار ہوئے، حضرت ربیع کہنے لگے کہ اے عورت، مجھے اپنا معاملہ تو بتا، معاملہ کیا ہے؟ تو ذرا غور سے سنیے، کہنے لگی کہ میں اولاد علی ہوں، میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد سے ہوں، حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ سیدہ حضون جنت کی بیٹی ہوں، ان کے نسب سے ہوں، میرا خامند جو تھا سید زادہ تھا اور میرے خامند کو اجل آ گئی، وہ ساری عمر محنت مزدوری کرتا رہا، اچانک موت آئی اور وہ اس دنیا سے چلا گیا، جو کچھ مال چھوڑ گیا تھا وہ کچھ عرصہ ہم نے استعمال کیا، چونکہ سید ہیں ہم زکات بھی نہیں لے سکتے، لوگوں کے صدقات بھی نہیں لے سکتے، کیونکہ سید زادے ہیں، سادات کے عالی گھرانے سے تعلق ہے۔ تو سنیے، مجھ پہ ایسا وقت آ گیا ہے کہ اب اپنی جان کو بچانے کے لیے، اب اپنی بچیوں کی جان کو بچانے کے لیے میں نے حرام گوشت کو لایا، میں حرام گوشت اتنا کھلاؤں گی کہ ان کی زندگی بچ جائے، ہمارے پہ تو یہ بلا ٹوٹ پڑی ہے۔ تو سنیے، حضرت ربیع بن سلیمان رونے لگے، بلک بلک کر رونے لگے، کہتے ہیں کہ خدا کی قسم میں حج نہیں کروں گا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آل جو ہے وہ تو فاقو مستی میں زندگی گزارے، نبی کی آل پہ اتنا کڑا وقت آ جائے اور ربیع بن سلیمان جو ہے وہ حج کرتا پھرے۔ آپ اپنے قافلے والوں کے پاس گئے، واپس گئے اور جا کے کہنے لگے بھائی میرا مال واپس کر دو، میں نے حج نہیں کرنا۔ اب جیسے تیسے بھی ہوا، ان کو حج کے پیسے لوٹا دیے گئے۔ حضرت ربیع بن سلیمان بازار کی طرف جاتے ہیں، بازار میں جا کر اشیاء خرد و نوش کو خریدا اور کچھ آٹا خریدا، کچھ بچی کچی رقم کو آٹے میں رکھ دیا۔ جب جا کے دوبارہ دروازہ کھٹکھٹایا تو اندر سے آواز آئی کون، کہنے لگے میں وہی مسافر ہوں جو تھوڑی دیر پہلے حاضر ہوا تھا۔ تو اندر سے آواز آئی، ذرا غور سے سنیے گا، کہ اندر سے آواز آئی کہ اے شخص، اے مسافر، تو چلا جا، کہیں ایسا نہ ہو کہ جو عزت بچ گئی ہے ہم اس عزت سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے۔ تو کہنے لگے خدا کے لیے ایک مرتبہ دروازہ کھول دیجئے۔ جب دروازہ کھولا تو کھانے کا سامان دیا اور آٹا دیا، یہ سارا معاملہ دیکھ کے وہ سید زادیاں اس حد تک خوش ہوئیں، اور حضرت ربیع بن سلیمان واپس آ گئے اور سوچنے لگے کہ اب اس حالت میں اگر اپنے گاؤں جاؤں گا تو لوگ باتیں کریں گے کہ پتہ نہیں حج کرنے کیوں نہیں گیا، پتہ نہیں رستے میں کیوں رک گیا ہے۔
آپ وہیں پہ اسی شہر میں رکے رہے، وہیں پہ نماز پڑھ لیتے، مسجد میں جاتے جو ملتا وہ کھا لیتے۔ اب قافلے والے واپس آئے، جب قافلے والے واپس آئے تو ایک شخص آ کے کہنے لگا کہ اے ربیع بن سلیمان، تو نے ہمارے ساتھ قافلے میں حج کرنے کے لیے نہیں جانا تھا تو سیدھا سیدھا بتا دیتا کہ ہمارے ساتھ نہیں جاتا، تو حج کرنے گیا ہوا تھا۔ اب ایک شخص نے بھی یہ کہا، دوسرا شخص بھی آ کے کہنے لگا کہ میں نے آب زمزم پہ بھی تجھے زمزم پیتے دیکھا، تلبیہ پڑھتے بھی دیکھا، تجھے طواف کرتے بھی دیکھا، تو نے ہمارے ساتھ حج پہ نہیں جانا تھا تو کن کے ساتھ حج پہ گیا؟ اب ان کا بھائی بھی چونکہ موجود تھا، اور بھائی آ کے کہنے لگا کہ میرے بھائی میں آپ سے بہت ناراض ہوں، اگر آپ کو مجھ جیسا رفیق نہیں چاہیے تھا تو آپ سیدھی بات کہہ دیتے کہ بھائی میں نے تیرے ساتھ حج نہیں کرنا، میں نے آپ کو وہاں پہ کئی مقامات پہ دیکھا تو میرے دل میں آیا کہ پتہ نہیں میرے بھائی کو مجھ سے کیا بات ہو گئی، کیا رنجش ہو گئی جو میرے ساتھ حج نہیں کرنا پسند کیا۔ حضرت ربیع بن سلمان دل میں سوچنے لگے کہ میرے مولا کا کرم ہو گیا مجھ پہ، میرے مولا نے میرے حج کو قبول کر لیا۔ ہو سکتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں ہر چیز جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہر چاہت پر قادر ہے، ہو سکتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری شکل کا کوئی فرشتہ بنا دیا ہو جس نے میری طرف سے حج کیا۔ اور سنیے، ایک شخص آیا، اس نے ایک مال کی تھیلی دی اور کہنے لگا بھائی فلاں جگہ پہ تو نے مجھے یہ تھیلی دی تھی، میں سارا حج تجھے تلاش کرتا رہا، تو مجھے نہیں ملا، یہ اپنا سامان تو واپس لے لے۔ تو کہتے ہیں مجھے یقین ہو گیا کہ مولا کا مجھ پہ کرم ہو گیا۔ کہتے ہیں میں واپس گھر آیا، گھر آ کے جب سویا تو میری قسمت جاگ اٹھی۔ اور میں اس موقع پہ میں کہا کرتا ہوں کہ ایسی نیند پہ میں ہزاروں بیداریوں کو قربان کر دوں کہ جس نیند میں میرے آقا کی زیارت ہو جاتی ہو، ایسی رات پہ میں ہزاروں دنوں کو قربان کر دوں جس رات میرے آقا تشریف لے آئے۔ میرے آقا ارشاد فرمانے لگے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیرے حج کو قبول کر لیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیری شکل کا ایک فرشتہ بنا دیا ہے جس نے اس سال بھی تیری طرف سے حج کیا اور قیامت تک تیری طرف سے حج کرتا رہے گا۔